صفات ثبوتیہ اور صفات سلبیہ کی. یہ فقرہ جو آیا لا تأخذہ سنۃ ولا نوم, کل میں نے گزارش کی کہ یہ فقرہ کمال صفت قیومیت کے بیان کے لیے ہے. قیوم ہے یعنی خود قائم بالذات ہے, اور تمام چیزیں تمام اشیاء قائم بذات حق ہیں. کسی شے کو حضرت حق سبحانہ وتعالی سے جدا ہو کر کوئی استقلال نصیب نہیں ہے, کسی شے کو, نہ کوئی فرد نہ کوئی شے, کچھ نہیں, سب قائم بذات حق ہیں, سب اللہ کے سہارے قائم ہیں. اللہ کسی کے سہارے قائم نہیں ہے.